बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम चित्रोल करने जा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर कानून के रखवालों की, कातलों की। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यार, इस तरह से बोलना भी मैं अपने लिए क्या समझता हूँ कि एक कम से कम तर एक इनकलाब के लिए जो तहरीक लबैक पाकिस्तान काम कर रही है, हम उसमें एक ऐसे समझे एक अपने आप को सबसे कम तर निचले दर्जे का जो आखिरी पॉइंट पर एक किस्म का इंसान होता है, उस मकसद को अपने जहन में रखकर ये आवाज़ बुलंद करता हूँ और वीडियोस बनाता हूँ ताकि मेरा पैगाम लोगों तक पहुँचे, तहरीक लबैक पाकिस्तान का मंशूर भी पहुँचे और उनको मकसद भी पता चले कि मकसद क्या है। और जो जुल्म हो रहा है पाकिस्तान में, इन जालिमों को ललकारा भी जाए और लोगों को जगाया भी जाए। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। नाज़रीन, एक रिजवाना बच्ची जिसकी उम्र 9 से 11 साल के दरमियान है, उसके ऊपर एक जज की बीवी क्या करती है? जुल्म करती है। जुल्म के पहाड़ तोड़ती है। फिर क्या होता है? उसकी हड्डियां टूट जाती हैं, उसके सर में कीड़े पड़ जाते हैं, सर फट जाता है, जल्द गल जाती है, सड़ जाती है, लेकिन उसको कैद में डाला जाता है। और आखिरकार जब ये देखते हैं कि उस बच्ची की रूह परवाज करने वाली है, वो बच्ची मरने वाली है, फिर उसको घर से बाहर फेंक देते हैं। क्या ये इंसानियत है? ये पाकिस्तान के वो जज के घर का वाक़या, वो जज जो अदालतों में बैठकर क्या करता है? इंसाफ को फराहम करता है, यानी इंसाफ तकसीम करता है, लोगों को अदल देता है। जो अपने घर के अंदर अदल इंसाफ ना कर सका और जो अपने घर के अंदर एक बच्ची को तहफ़्फ़ुज़ न दे सका, क्या वो पाकिस्तान की 24 करोड़ को खाक इंसाफ देगा, खाक तहफ़्फ़ुज़ देगा? और ऐसे जजों को जूते की नोक पर रखें। और इनकी जो बीवियां हैं वो कोई ऐसे समझ लें कोई फरिश्ते नहीं है, वो भी एक आम, जिस तरह से एक मजदूर की हैसियत यानी उसकी बीवी की हैसियत है, उसी तरह से इस जज की भी हैसियत है। ना ही इस जज को सलाम किया जाए, ना ही इसकी बीवी को सलाम किया जाए, बल्कि इनको जूते की नोक पे रखा जाए और इन बदबख्तों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और इस बदबख्त औरत को क्या करना चाहिए? गिरफ्तार करना चाहिए और इसको गिरफ्तार भी फिलफौर करना चाहिए। अब हम चलते हैं इस बदबख्त दहशतगर्द इस जज की बीवी पर। एक तो लानतान हमने जो करनी थी वो कर लिए, अब हम इंसाफ के लिए आवाज बुलंद करेंगे कि इसको क्या है? पट्टा डाला जाए। इसके अंदर जो बेगैरती है, इसके अंदर जो मगरूर पन है कि मेरा जो शौहर है क्या है, वो जज है, वो जिसको भी चाहे मरवा सकता है, गिरफ्तार करवा सकता है, उसके खिलाफ फैसले दे सकता है। लेकिन याद रखो, एक अदालत मेरे अल्लाह के यहाँ भी लगेगी और वहां पर आप जैसे जो लोग होंगे खुदा की कसम इबरत का निशान बनेंगे। और यही गरीब लोग जो जिनको आज आप गुलाम बनाकर क्या कर रहे हैं? सलूक कर रहे हैं। ये लोग वहां पर जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार में हाजिर होंगे तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको चूमेंगे, जबकि आप जैसे लोग जहन्नम की तरफ धकेले जाएंगे। अब नाज़रीन, ये वहां पर बैठिए और ये कहते हैं कि जो कुछ करता है। बाज़ दफ़ा ये होता है फैमिलियों के अंदर कि अगर किसी की घर वाला यानी उसका जो शौहर है वो बड़े ओहदे पर फैज़ हो जाए तो इनकी जो बीवियां होती हैं, इनकी जो औलाद होती है, वो इतनी मगरूर में मुब्तला हो जाती हैं। फिर वो क्या करती हैं? दूसरे इंसान को इंसान नहीं समझती बल्कि कुत्ता समझती हैं, कुत्ते से भी बदतर समझती हैं। बल्कि कुत्ते को भी क्या किया जाता है? साफ सुथरा खाना डाला जाता है, दूध दिया जाता है, पानी रखा जाता है, उसकी जगह को साफ रखा जाता है। लेकिन जिस तरह से इसने वो किरदार अदा किया तो ये जज की बीवी एक कुत्तिया से भी कमतर है। क्योंकि जो इंसान का ख्याल नहीं रख सकता वो इंसान नहीं, फिर वो जानवर है।
پھر ناظرین دھمکیاں اوپر سے کہ آپ کو 10 سال کیا ہے وہ انصاف نہیں ملے گا، آپ ہمارے ساتھ معاہدہ کر لیں، ہمارے ساتھ راضی نامہ کر لیں۔ کیوں بھائی؟ یہ پاکستان کی عوام اگر آج بھی کھڑی ہو جائے، خدا کی قسم تم جیسے ججز، تمہاری بیویاں چوکوں اور چوراہوں پر لٹکی ہوئی کھڑی ہوں گی، اور یہ جو انصاف ہوگا وہ 1 منٹ میں اس قوم کو مل رہا ہوگا۔ بدبختی یہ ہے کہ یہ قوم کیا کر رہی ہے؟ سو رہی ہے۔ اس قوم کو جاگنا ہوگا۔ جب یہ قوم جاگے گی، جب یہ قوم سٹینڈ لے گی، تو یہ سالوں نہیں، دنوں نہیں، ہفتوں نہیں، مہینوں نہیں، گھنٹوں نہیں، بلکہ چند سیکنڈوں کے اندر انصاف ہوگا۔ اور آپ جیسے انصاف فروش، انصاف بیچنے والے قاتل گرفتار بھی ہوں گے، عبرت کا نشان بھی بنے گے۔ ایک سیشن کورٹ کے جج کی پاکستان کے اندر میں آپ کو حیثیت بتاؤں، اس کا جو چپڑاسی لگا ہوتا ہے اور اس کا جس کو آپ لیڈر کہتے ہیں، وہ ان کے گھر کے کیا کرتے ہیں؟ خرچہ پانی، یعنی ایک بندہ ان کی سبزی کے پیسے اکٹھے کرتا ہے ان لوگوں سے، ان سائلین سے جو انصاف لینے کی غرض سے کیا کرتے ہیں؟ ان کے دروازے پر آتے ہیں۔ یہ ان کی وہ حقیقت ہے۔ یہ وہ لوگ جو اتنی کم تر گھٹیا ترین حرکتوں پر آ گئے ہیں۔ اگر یہی بچی اس جج کی بیٹی ہوتی، یہی بچی اس جج کی بیٹی ہوتی، یہی بچی اس جج کی بیوی کی بیٹی ہوتی، تو خدا کی قسم پاکستان کا چیف جسٹس بھی خون کے آنسو رو رہا ہوتا اور کہتا کہ مجھے پوری رات نیند نہیں آئی۔ اور اس طرح سے اگر یہ بچی اس جج کی ہوتی تو پاکستان کا آرمی چیف بھی رو رہا ہوتا کہ یہ ظلم ہوا ہے، اور اس ظلم کے خلاف اب قوم کھڑی ہو جائے اور ظلم کرنے والوں کو کیا کیا جائے گا؟ عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ اگر یہ بچی کسی جج کی بیٹی ہوتی تو پھر پاکستان کا وزیر اعظم بھی رو رہا ہوتا اور یہ کہہ رہا ہوتا کہ کاش یہ افسانیہ نہ ہوتا۔ کیا یہ کسی کی بچی نہیں ہے؟ کیا ایک جج کی حیثیت ایک انسان کی حیثیت سے زیادہ ہے؟ کیا جس منہ سے جج کھاتے کیا اس منہ سے مزدور نہیں کھاتا؟ کیا اگر جج کی 5 انگلیاں ہیں تو مزدور کی 5 انگلیاں نہیں؟ کیا اگر ایک جج کے 2 کان ہیں تو مزدور کے 2 کان نہیں؟ کیا اگر جج کا 1 ناک ہے تو کیا مزدور کا 1 ناک نہیں؟ اگر 2 بازو جج کے ہیں تو 2 بازو مزدور کے بھی ہیں۔ اگر 2 ٹانگیں جج کی ہیں تو جو 2 ٹانگیں مزدور کو بھی ہیں۔ اللہ پاک نے تو یہ فرق نہیں رکھا، اللہ پاک نے تو یہ فرق نہیں رکھا، اللہ پاک نے سب کو ایکول رائٹ دیے ہیں۔ تو پھر یہ کون ہوتے ہیں انسانوں کے ساتھ جانوروں سے بھی بدتر سلوک کرنے والے بدبخت، منافق، لعین؟ اور ان بدبختوں کے خلاف قوم کھڑی ہو، قوم۔ یہ کسی ایک فرد کا کام نہیں ہے، یہ کسی ایک جماعت کا کام نہیں ہے، یہ قوم کا کام ہے، قوم کا۔ جب قوم کھڑی ہوگی، جب قوم سٹینڈ لے گی، تو ان جیسے بدبختوں کو اکٹھا کر کے سمندر میں پھینک دیا جائے گا اور پاکستان کے اندر کیا آئے گی؟ تبدیلی آئے گی۔ اب اس کی چیخیں نکل رہی ہیں کہ مجھے گرفتار کیا جا رہا ہے، اسے گرفتار بھی کیا جائے اور اسے ڈنڈا بھی ساتھ میں دیا جائے تاکہ اسے پتہ چل سکے کہ کس طرح سے ظلم ہوتا ہے۔ پھر جب یہ اس کے اندر ڈنڈا جائے گا نا، اس کو ہوگی تکلیف، تو اس سے پوچھا جائے پھر بتاؤ کہ یہ تکلیف کیسی لگ رہی ہے، تب جا کر اس کو پتہ چلے گا اس بدبخت کو۔ اور اگر اس کی بیوی اور اس کے بچے ہوتے تو یہ جج رو رہا ہو، پاکستان کا میڈیا کیا کر رہا ہوتا؟ دکھا رہا ہوتا کہ جج پر ظلم ہو گیا ہے، جج پر ظلم ہو گیا ہے، جج پر ظلم ہو گیا ہے۔ تو ایسے جج بھی جائیں جہنم میں، اور ان کی تحفظ کرنے والے بھی جائیں جہنم میں، اور ان کی بیویاں بھی جائیں جہنم میں، ان کی اولادیں بھی جائیں جہنم میں، جہاں پر اگر ایک مزدور کے اولاد کی، بچی کی عزت محفوظ نہیں، اس کو حقوق نہیں مل سکتے، تو پھر ان ججز کی بیویوں اور بچوں کو جو حقوق دیے جا رہے ہیں، جو تحفظ دیے جا رہے ہیں، ہم ان حقوق کو، ان تحفظات کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں۔ یہ ہوتے کون ہیں بدبخت؟ پاکستان کی تقریر کے فیصلے کرنے والے اور پاکستان کے فیصلے کرنے والے۔ ہم آخری سانس تک ہر مظلوم کے لیے آواز بلند کریں گے، آخری سانس تک،
اور ان کو بتائیں گے کہ آپ کی حیثیت کیا ہے. اور جو لوگ ان کو گرفتاری کرنے سے ڈر رہے ہیں، خدا کی قسم اگر کوئی غریب کی بیوی ہوتی، بچی ہوتی، بیٹی ہوتی، بیٹا ہوتا، بھائی ہوتا، تو اب تک یہی وہ ادارے، یہی پولیس والے ان کے دروازے بھی توڑ چکے ہوتے، ان کی ماں بہنوں کو بھی ننگا کر کے اٹھا کر تھانوں میں پھینک چکے ہوتے اور دکھا رہے ہوتے کہ کامیاب آپریشن ہو گیا. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.